रेसिज्म या नस्ली तासुब का जो आइडिया है ये यूरोपियन कॉलोनाइजेशन और कंट्रोल के इर्द गिर्द घूमता है। यानी मतलब ये है कि यूरोप से लोग निकल के दुनिया के दूसरे इलाकों में गए, वहाँ कब्जे किए और वहाँ जो रियासती निज़ाम बनाया वो इस तरह से बनाया कि जो यूरोप से आए हुए लोग थे उनके मफादात की हिफाजत की गई और जो मकामी लोग थे उनके मफादात का कोई लिहाज नहीं रखा गया। ये अब आइडिया है और इस पे बहुत कुछ लिखा है स्कॉलर्स ने, लेकिन ये बात जहन में रखनी ज़रूरी है कि इस पे जो कुछ भी लिखा गया है वो ज़रूरी नहीं है कि हर एक चीज़ का ताल्लुक हकीकत से हो, हर एक चीज़ ठीक भी हो। मिसाल के तौर पर जो कुछ लिखा गया है उसमें अगर आप देखें तो वो यूरोप के लोगों को गोरा कहा उन्होंने, और जो बाकी लोग थे, जो यूरोप से बाहर के लोग थे जिनके जमीन पे कब्जे हुए थे, उनको उन्होंने नॉन वाइट कहा या काला कह दिया। लेकिन क्या गोरे लोग सिर्फ यूरोप में ही होते हैं? यूरोप से बाहर कोई गोरा नहीं है या नहीं था उस जमाने में? ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन मजबूरी उन स्कॉलर्स की शायद यही थी कि उन्होंने यूरोप वालों को गोरा और बाकियों को नॉन वाइट या काला कहा, इसलिए कि जो यूरोपियन कॉलोनाइजर थे वो बहुत इस मामले में स्ट्रिक्ट थे और उन्होंने खुद को ही गोरा कहा, किसी और को वो नहीं मानते थे। इसकी एक बहुत अच्छी मिसाल आपको काफरिस्तान में मिलेगी, ये अफगानिस्तान में जिसको नूरिस्तान कहते हैं आजकल। वहाँ के लोग गोरे थे, तो जब अंग्रेज उधर पहुंचे तो उन्होंने जब देखा कि बिल्कुल ब्लू ब्लॉन्ड गोरे लोग वहाँ मौजूद है, तो फिर तो वो सोच में पड़ गए कि गोरे तो हम हैं, ये कहाँ से गोरे निकल आए। तो उनके लिए उन्होंने बड़ी आसानी से ये कह के डिसमिस कर दिया कि वाइट बट नॉट क्वाइट, यानी गोरे हैं लेकिन इतने भी गोरे नहीं है। तो मैं ये बात कहना चाह रही हूँ ना कि रेसिज्म के बारे में जो कुछ लिखा गया है जरूरी नहीं है कि हर एक बात का ताल्लुक हकीकत से भी हो, ये उसकी एक छोटी सी मिसाल भी है, एक बात। दूसरी बात ये है कि रेसिज्म का जो ताल्लुक है वो अक्सर जो लोग समझते हैं बहुत सारे, वो ये कि इसका ताल्लुक रियासत की ताकत से है, कि रियासत और खास तौर पे जो गोरे लोगों के हाथ में रियासत की ताकत होती है वो किस तरह दूसरे नस्ल के लोगों के खिलाफ उसको इस्तेमाल करते हैं। जैसे अमेरिका में गोरों ने कालों के खिलाफ रियासत के कानून, इदारे, वसाइल को इस्तेमाल किया, या ये कि अपार्थाइड साउथ अफ्रीका में किस तरह गोरे लोगों ने काले लोगों के खिलाफ रियासत की ताकत को इस्तेमाल किया और उनके साथ ज्यादतियां की। ये एक शक्ल है रेसिज्म की, बिल्कुल मौजूद है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि हर दफा रेसिज्म या नस्ली तासुब के अंदर रियासत की ताकत ही इन्वॉल्व हो। रेसिज्म जो है वो एक आइडिया भी हो सकता है, रेशिस्ट आइडिया भी एक हो सकता है जिसका रियासत से ताल्लुक नहीं होता है, या जिस वक्त जो मौजूदा रियासत होती है वो उस आइडिया को बिल्कुल पसंद नहीं करती। मिसाल के तौर पर यूरोप में अगर आप देखें, यहाँ जिप्सीज रहते हैं बहुत से यूरोपियन मुल्कों में, उनके बारे में अजीब अजीब बातें लोग करते हैं यूरोप में, और काफी रेशिस्ट नस्ली तासुब वाली बातें करते हैं। लेकिन यूरोप की जो रियासतें हैं वो तो उन आइडियाज को, उन बातों को, उनकी बिल्कुल भी परवाह नहीं करती। और यूरोप की रियासतों ने तो इंसानी हकूक के मुआहदे साइन किए हैं और उन पे वो अमल भी करते हैं बहुत हद तक। और ये जो जिप्सीज के यूरोपियन जो खाना बदोश है उनके बारे में जो ऐसे इस किस्म के आइडियाज नस्ली तासुब के, उनको यूरोप की रियासत ने अपने आप से बड़ा दूर रखा हुआ है। तो ये उसकी मिसाल हो गई कि जरूरी नहीं है कि रेसिज्म का ताल्लुक रियासत की ताकत के अब्यूज से ही, ताकत के गलत इस्तेमाल से हो। ये एक दूसरी बात हो गई। तीसरी बात ये है कि जरूरी नहीं है कि रेसिज्म जहां हो वहां यूरोपियन ही आए हुए हों, यूरोपियन कोई मौजूद हो, या अमेरिकन फॉर दैट मैटर, ऑस्ट्रेलियन, न्यूजीलैंडर, नहीं, ऐसा नहीं। ये भी हो सकता है कि रेसिज्म जो है वो यूरोप, अमेरिका, इन इलाकों से, या जहाँ पे ये गोरे हैं, इनसे बाहर
के इलाकों में लोग एक दूसरे के खिलाफ रेसिज्म करते हों। अब मैं इसी की तरफ आ रही हूँ। इसकी एक अच्छी मिसाल है अफगानिस्तान के पश्तून नेशनलिस्ट, वो जिस तरह की रेसिज्म करते हैं पंजाबियों के खिलाफ, बल्कि उनका जो आइडिया है पंजाब का वो बहुत ही कोई अजीब सा आइडिया है, एक बड़ा ही होमोजेनियस किस्म का, जिसके अंदर कोई डाइवर्सिटी नहीं है, और उसकी बुनियाद पे उन्होंने रेशिस्ट स्लर्स बनाए हुए हैं। मिसाल के तौर पे वो कहते हैं तोर पंजाबी है, काला पंजाबी, दालखोर, दाल खाने वाला, हीरा मंडी की औलाद, और इस तरह के और बहुत सारे ऐसे चीप एम्बैरेसिंग स्लर्स इन्होंने बनाए हुए हैं। अब जैसा कि मैंने आपको पहले कहा कि जब ये नस्ली तासुब होता है जहाँ पे उसका इजहार होता है, चाहे वो रेशिस्ट स्लर्स से हो या दूसरे तरीके से हो, जरूरी नहीं है कि उसका ताल्लुक हकीकत से हो। यही सिचुएशन बिल्कुल ऐसी ही इधर भी है, ये अफगानिस्तान के पश्तून नेशनलिस्ट के केस में भी है। जब आप कहते हैं काला पंजाबी, तोर पंजाबी, तो पंजाब जो है वो तो कोई एक नस्ल तो नहीं है, वहां तो पंजाब और पंजाबी ये दोनों बड़े ऐसे फ्लेक्सिबल से आइडिया है। पंजाब की सरहदें पिछली सदियों के दौरान वो बदलती रही हैं, और जो मौजूदा सरहद नजर आ रही है पंजाब की, वो तो अंग्रेजों ने बनाई है 1901 में और 1947 में। और इसके अलावा जो नस्लें हैं पंजाब में, तो मुख्तलिफ नस्ल के लोग आबाद हैं, जिसमें बहुत बड़ी तादाद पश्तूनों की भी है। और ये वो पश्तून नहीं है जो अभी आए हैं पाकिस्तान बनने के बाद पंजाब की तरफ गए हैं, इसमें वो पश्तून जो कि सदियों से इधर आबाद है। और इसके अलावा और मुख्तलिफ नस्लों के लोग हैं, उनमें मुगल्स हैं, टर्को मंगोल्स, उसमें ईरानियन नस्ल के लोग हैं, उसमें कश्मीरी हैं, बलोच हैं, और राजपूत हैं, और मुख्तलिफ और किस्म के लोग हैं। अब इन सबको आप काला पंजाबी कह रहे हैं, हालांकि इन रंग जो है, अगर आप रंग की बात करें तो ये सारे तो काले नहीं है। रंग पंजाब में काला, ब्राउन, गोरा, ये इसी रंग के लोग मौजूद हैं, जिस तरह के पश्तूनों में है काला, ब्राउन और गोरा, तो इसी तरह से पंजाब में भी है, लेकिन ये सबको काला पंजाबी कह रहे हैं। तो अगेन इसका ताल्लुक हकीकत से नहीं है। दालखोर ये कह रहे हैं, अच्छा अब दालखोर और गोश्तखोर, ये जब जिस तरह कहते हैं उससे गोश्त खाने को ये हाई सोशल स्टेटस से उसको एसोसिएट करते हैं, और दाल को जो है कि वो गरीब लोग खाते हैं, लेकिन ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। पंजाब में गोश्त वाले लोग भी मौजूद है, दाल खाने वाले भी मौजूद है, ऐसे भी है बहुत सारे जो दाल और गोश्त दोनों खाते हैं, बिल्कुल इस तरह से जिस तरह पश्तूनों में है, दाल भी खाते हैं, गोश्त भी खाते हैं, और कुछ लोग जो है वो दाल और गोश्त दोनों खाते हैं। तो ये अगेन ये भी इसका भी ताल्लुक जो है वो ग्राउंड रियलिटी के साथ नहीं है। तो बहरहाल जितने भी इनके ये रेशिस्ट स्लर्स हैं, अगर मैं एक एक को बताना शुरू करूँ तो आपको आसानी से पता चल जाएगा, आप खुद उस पर सोच लें, आपको पता चल जाएगा कि उसका हकीकत से ताल्लुक नहीं है। अब ये जो इस किस्म की रेसिज्म है, हाँ इसमें एक और बात ये पख्तूनख्वा के, खैबर पख्तूनख्वा के और दूसरे इलाकों के जो पश्तून भी हैं पाकिस्तान में, उन सबको पंजाब का गुलाम कहते हैं, पाकिस्तान को पंजाब रेजिमेंट कहते हैं, और हम पश्तूनों को उनका गुलाम कहते हैं पाकिस्तान में जो पश्तून है। तो ये सब चीजें वो ये कहते रहे हैं, ये जब से पाकिस्तान बना है, जिस दिन से पाकिस्तान बना है तब से ये कर रहे हैं। अब ये अहम क्यों हो गई? पहले तो करते रहे थे, किसी ने परवाह नहीं की, ना पंजाब में किसी ने परवाह की, ना खैबर पख्तूनख्वा में किसी ने भी परवाह नहीं की। अब जो है, अब ये ज्यादा अहम इसलिए हो गया है कि चूंकि अब सोशल मीडिया है, अब ये हर रात को सोशल मीडिया पे बैठ के और इस किस्म के रेशिस्ट स्लर्स और नस्ली तासुब करते रहते हैं, और चूंकि वो पश्तो जबान में करते रहते हैं तो ज़ाहिर है वो खैबर पख्तूनख्वा में ही वो ज्यादा सुनाई देता है। अब खैबर पख्तूनख्वा के लोग, जहाँ तक मेरा अंदाजा है, अक्सर लोग इसकी परवाह नहीं करते हैं। लेकिन एक चीज जो हो गई है वो ये है कि जो हमारी पीटीएम है, जो कि एक बहुत अच्छी तहरीक है, और जो कि वॉर ऑन टेरर के कॉन्टेक्स्ट में वजूद में आई है, और वॉर ऑन टेरर में जिस तरह लोगों
کا نقصان ہوا ہے، ظلم زیادتیاں ہوئی ہیں، اور جس کو پھر بلا دیا، پاکستان نے بھی بلا دیا، ریاست نے، پاکستان کے لوگوں نے بلا دیا ان لوگوں کو تباہ کر کے وار آن ٹیرر میں، اور بلا دیا. تو پی ٹی ایم اس کانٹیکسٹ میں نکلی ہے، انسانی حقوق کی تنظیم ہے. لیکن اس میں کچھ لوگ، میں یہ تو نہیں کہتی کہ سارے، اگین میں بالکل صاف کہہ دوں شروع سے ہی کہ سارے لوگ نہیں، لیکن کچھ لوگ پی ٹی ایم کے، وہ انہوں نے یہ افغانستان کا جو نسلی تعصب ہے کا بیانیہ ہے اور جو ریشس سلرز ہیں ان کو لے لیے ہیں، اپنے بیانیے میں ڈال دیے ہیں، اور کچھ لوگ شعر و شاعری میں بھی اس کو ڈال دیا ہے انہوں نے. اس سے بھی زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ کچھ لوگ پشتونوں میں جو بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں، وہ آگے سے اس کے دفاع میں نکل آئے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ بہت اچھا کر رہے ہیں، اگر وہ کہتے ہیں کالا پنجابی ہے تو ٹھیک ہے، کہتے رہے. اگر وہ اور اس طرح کے جو ریشس سلرز ہیں وہ استعمال کر رہے ہیں، بس ٹھیک ہے، کرتے رہے. کیونکہ پاکستان کی ریاست نے اتنی زیادتی جو کی ہے وار آن ٹیرر میں، تو بس کرتے رہے ہم، اور ہمیں حق ہے کہ ہم یہ نسلی تعصب کریں. تو اس پہ میں نے کہا کہ یہ اس پہ تھوڑا سا بات کر لوں کہ یہ افسوس کی بات ہے اور غلط بات ہے. 3 بڑی بڑی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ غلط ہے. ایک تو یہ ہے کہ پی ٹی ایم جو ہے وہ انسانی حقوق کی تنظیم ہے، وہ انسانی حقوق کی بات کرتی ہے، اور انسانی حقوق کی بات جب آپ کرتے ہیں ایک طرف، اور دوسری طرف آپ نسلی تعصب کرتے ہیں، ریشس سلرز استعمال کرتے ہیں اپنے بیانی میں، یہ دونوں باتیں میچ نہیں ہوتی ہیں. انسانی حقوق کی بنیاد انسان کی ڈگنیٹی پر ہے، انسان کے وقار پہ ہے. وہ آئیڈیا جو اسکالر ایمینوئل کانٹ کا آئیڈیا تھا انسانی وقار کا، ہیومن ڈگنیٹی کا آئیڈیا، اس کی پہ بنیاد ہے انسانی حقوق. اور یہی جو آئیڈیا ہے ایمینوئل کانٹ کا، اس کا تعلق مذہب میں جو آئیڈیا ہے انسان کے بہترین مخلوق ہونے کا، یہ وہی آئیڈیا ہے. مثال کے طور پر اسلام میں آپ کہتے ہیں کہ اشرف المخلوقات ہے انسان، یا اللہ تعالیٰ کی سب سے بہترین تخلیق ہے. عیسائیت میں کہتے ہیں کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنی امیج پہ بنایا ہے. تو یہ سارے اس طرح کے انسان کی عظمت کی جو آئیڈیا ہے، یہ مختلف مذاہب سے، اور پھر فلاسفر ایمینوئل کانٹ کا بھی یہی آئیڈیا ہے. ان کی بنیاد پہ انسانی حقوق بنے ہیں دوسری جنگ عظیم کے بعد، اور جو کہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ان کو پروٹیکٹ کرے، ان کو پروموٹ کرے. تو یہ والا جو انسانی حقوق ہے، اس کے دفاع میں بول رہی ہے پی ٹی ایم. اور پھر یہی جو ریشسٹ سلرز ہیں، جو نسلی تعصب ہے، وہ تو انسانی وقار، ہیومن ڈگنیٹی کے آئیڈیا کے خلاف ہے. تو آپ کیسے ایک چیز کا دفاع کرتے ہیں، نسلی تعصب کا دفاع کرتے ہیں، ریشسٹ سلرز کا دفاع کرتے ہیں، اور جو کہ انسان کے ڈگنیٹی کو وائلیٹ کرتے ہیں، انسان کے وقار کے خلاف ہے، اور پھر آگے سے آپ کہتے ہیں ہم انسانی حقوق کی بھی دفاع کر رہے ہیں. تو یہ دونوں چیزیں میچ نہیں ہوتی. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جو پی ٹی ایم کے مطالبات ہیں انسانی حقوق کی، وہ انتہائی لیگل ہے، قانونی ہے، اور انتہائی اخلاقی ہے. ریاست نے ایک جنگ لڑی ہے، اس میں لوگوں کا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے. گاؤں کے گاؤں زمین کے ساتھ فلیٹن کر دیے گئے ہیں، بے شمار لوگ قتل ہوئے ہیں، ملینز کو بے گھر کر دیا ہے. اب یہ اتنا بڑا واقعہ ہے کہ اس کے آپ کو کچھ نہ کچھ اکاؤنٹیبلٹی تو دینی پڑے گی. یہ ایسی کوئی چھوٹی موٹی بات تو نہیں ہے کہ ہم کہیں چلے انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ روٹین میں کرتی رہتی ہیں، بس کرتی رہیں. اتنے بڑے سطح پہ یہ تباہی ہونے کے بعد اب ہماری فوج کو اکاؤنٹیبلٹی دینی پڑے گی، فوج کو دینی پڑے گی، پولیٹیشینز کو، دوسرے لوگوں کو نہیں. کیونکہ یہ جنگ انہوں نے اپنی مرضی سے چلایا ہے، اپنی مرضی سے پالیسی بنائی ہے، سویلینز کو اور آن بورڈ نہیں لیا. تو یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ آپ اتنی تباہی کریں اور پھر جا کے اپنے ڈی ایچ ایز میں جا کے آپ اپنی زندگی عیش و عشرت سے گزاریں. ایسا نہیں ہو سکتا. ان کی اکاؤنٹیبلٹی کا کچھ نہ کچھ بندوبست کرنا پڑے گا. اور یہ مطالبہ بڑا جائز ہے اور کرنا چاہیے، اور پاکستان کے سب لوگوں کو اس کو سپورٹ کرنا چاہیے. میرا خیال ہے پاکستان میں بہت سے لوگ اس کو سپورٹ کرتے بھی ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی ہو. اور اکاؤنٹیبلٹی پھر جب آپ جنرلز کی بات کرتے ہیں تو وہ صرف پنجابی جنرلز تو نہیں ہے. یہ قصہ مشرف کے زمانے میں شروع ہوا. مشرف پنجابی نہیں تھا، اردو اسپیکر تھا.
اور پھر اس کے ساتھ اور ان کے بعد جس دوران یہ وار آن ٹیرر چلتی رہی، جو جنرلز تھے وہ پنجابی بھی تھے، اردو اسپیکرز اور پشتون بھی تھے، اور بھی شاید ہوں جو مختلف نسل کے لوگ رہتے ہیں، ان میں سے اور بھی کوئی ہو. ان سب کو کسی نہ کسی طرح سے ان کو اکاؤنٹیبل کرنا ہوگا. تو اس میں ریشس سلرز کی، ریسزم کی، اور کسی کو کالا اور گورا اور یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو ایک تو یہ میں یہ بات کہنا چاہ رہی ہوں کہ جب آپ یہ مطالبہ ریاست کے اوپر یہ کلیم کر رہے ہیں، بلکہ مور اسپیسیفکلی آپ ریاست کا جو ایک طاقتور ادارہ ہے، جو اپنی آئینی اور قانون میں جو جتنی ان کی طاقت ہے، جتنا ان کا رول ہے، اس سے بڑھ کے یہ طاقت ایکسرسائز کرتے ہیں، ان کے اوپر آپ کا کلیم ہے. تو یہ کلیم آپ اس کو خراب کر رہے ہیں جب آپ ریشسٹ سلرز میں چلے جاتے ہیں. آپ کو پھر عوام کی سپورٹ نہیں ملے گی. یہ کلیم اسی وقت اس سے کچھ نتیجہ نکلے گا ان کلیم سے جب آپ کے پاس عوام کی سپورٹ ہوگی، ورنہ وہ نہیں ہوگی تو کیسے یہ کلیم ریئلائز ہوں گے پھر. اور عوام کی سپورٹ کا تو اب یہ حال ہے، باقی پاکستان کو تو چھوڑے، یہ پشاور میں کیا حال ہوا پی ٹی ایم کے جلسے کا. آپ یاد کریں پہلا جب جلسہ ہوا تھا پی ٹی ایم کا تو کتنے لوگ آئے تھے، کتنی سپورٹ تھی پشاور میں. اور ابھی جو ریسنٹلی جلسہ ہوا ہے تو کوئی جگہ نہیں دے رہا تھا جلسہ کرنے کے لیے. تو اس طرح سے آپ لوگوں کا سپورٹ لوز کر رہے ہیں ان اتنے اچھے کلیمز کے لیے، آپ ریشس سلرز کر کے، نسلی تعصب کر کے. ایک یہ بات. اور تیسری بات یہ ہے کہ دیکھیں افغانستان کے لوگوں کو تو یہ بتایا گیا ہے، ان کے ذہن میں یہ بات ڈالی گئی ہے کہ پشتون غلام ہے، ان کے کوئی رائٹس نہیں ہے، اور وہ بیسیکلی پنجابی کے غلام ہیں. لیکن حقیقت اگین ایسی نہیں ہے، حقیقت اس سے زیادہ کمپلیکس ہے. حقیقت یہ ہے کہ پشتون جو ہے وہ بڑی حد تک انٹیگریٹ ہو گئے ہیں پاکستان کے ریاستی اداروں میں، فوج میں بھی بہت زیادہ انٹیگریٹ ہو گئے ہیں، دوسرے اداروں میں بھی. اور یہ ہے کہ پشتونوں کے مفادات ہے پورے پاکستان میں. کراچی پشتونوں کا سب سے بڑا شہر ہے، اور پاکستان کے باقی علاقوں میں بھی پشتون آباد ہیں. میں ان پشتونوں کی بات نہیں کر رہی جو پاکستان بننے سے پہلے صدیوں سے رہ رہے تھے سندھ یا پنجاب کے مختلف علاقوں میں. میں ان کی بات کر رہی ہوں جو پاکستان بننے کے بعد گئے ہیں اور ان پاکستان کے اور نان پشتون علاقوں میں گئے ہیں. وہاں ان کے اکنامک مفادات ہیں، دوسرے مفادات ہیں. تو اب اگر یہ اس قسم کے ریشس سلرز آپ کر رہے ہیں تو ان کے تعلقات، ایتھنک تعلقات خراب کر رہے ہیں آپ پاکستان میں. اور افغانستان کے پشتون نیشنلسٹ یہی چاہتے ہیں کہ پشتونوں پہ زندگی اور تنگ ہو، پاکستان میں بہت زیادہ تنگ ہو، فساد ہو، اور یہ بغاوت کر لے پاکستان کی ریاست کے خلاف. تو یہ آپ ذہن میں سوچ لیں، جب آپ اس طرح کریں گے تو اس کے لانگ ٹرم کانسیکوینسز بھی ہوں گے. ریاست آپ یاد رکھیں کہ ریاست ایک اتنی مستقل چیز نہیں ہوتی ہے، آتی جاتی رہتی ہے. آج سے 200 سال پہلے آپ دیکھیں، آج جو ریاستیں موجود ہے آج سے 200 سال پہلے ان میں سے بہت سی نہیں تھی. ہمیں نہیں پتا اب سے 200 سال بعد اس علاقے میں ریاستوں کی کیا شکل ہوگی. کیا ہندوستان اس شکل میں ہوگا جو آج ہے، پاکستان اس شکل میں ہوگا جو آج ہے، افغانستان اس شکل میں ہوگا جو آج ہے، ہمیں نہیں پتا. لیکن جو چیز مستقل ہے وہ یہ ہے کہ جو علاقے کے لوگ ہیں جو جہاں رہ رہے ہیں، جو نسلی گروپس جو رہ رہے ہیں اور ان کی جو تعلقات ہیں، یہ مستقل ہے اور یہ لوگ یہیں پہ آباد رہیں گے. یہ پہلے بھی تھی، یہ اب بھی ہے. تو آپ نسلوں میں نفرت کو ٹرانسفر کر رہے ہیں، اور یہ بہت خطرناک بات ہے. ہمارے پختونخوا میں تو ویسے بھی مذہبی جو انتہا پسندی ہے اس کا نقصان تو سب کے سامنے ہے. مذہبی میں انتہا پسندی موجود بھی ہے، اور اس کی وجہ سے جو غیر مسلم مائنورٹیز ہے یا جو اسلام کے اندر کی جو مائنورٹیز ہے جیسے شیعہ ہیں، ان کے ساتھ ویسی بھی بہت زیادتی ہوتی ہے. تو اب آگے سے آپ یہ پشتون نیشنلزم کی ایکسٹریمزم جو ہے، اور اس میں جو پنجابیوں کے خلاف جو ایک تصورات میں ایک کالا پنجابی ہے، اس کی بنیاد پہ جو نسلی تعصب آپ لا رہے ہیں، تو اس کے کتنے لانگ ٹرم کانسیکوینسز ہوں گے، کتنا نقصان ہوگا یہاں کے لوگوں کی تعلقات پہ ان دا لانگ رن. تو اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ ضرور پی ٹی ایم اپنی اسٹرگل جاری رکھی، جو ریاست پہ کلیمز ہیں اس کے لیے ضرور جدوجہد کرے، لیکن
ریسزم، ریشسٹ سلرز اور جو افغانستان کا جو بیانیہ ہے پنجابی کے خلاف، پاکستان کے خلاف، ان سے گریز کرے.